बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ा ही एक तकलीफ़ दे दुख देने वाला वाक़या है, लेकिन एक ख़बर जो है वो फैली थी और ख़बर कुछ इस तरह की थी कि एक घर में एक कुआँ है। इस कुएँ में पहले एक भाई अंदर उतरता है कुछ सफाई के मामले से, वो बाहर नहीं आता। दूसरा भाई उसको लेने नीचे उतरता है, वो भी गायब। हमसाए से 2 कज़न्स जो है उनको बुलाया जाता है, वो भी बारी बारी उतरते हैं और एक ही दिन में एक घर से 4 जनाजे उठते हैं। किसी ने कहा कि आसेब है इस घर में, किसी ने कहा बदरूहों का बसेरा है, किसी ने कहा कि इस घर के कुएं में किसी लड़की को मार के फेंक दिया गया था। उसके बाद इस कुएं को जो है बंद कर दिया गया था, इसलिए आज उस लड़की ने बदला ले लिया। किसी ने ये कहा कि यहाँ पर कुछ जिन्नात रहते थे, ये उन जिन्नात का घर था, लेकिन इस कुएं को फिर इस्तेमाल किया गया घर के सीवरेज के पानी को इकट्ठा करने के लिए, गटर के पानी को इकट्ठा करने के लिए। क्योंकि गांव में इस तरह के मामलात जो है जब नहीं होते कि आपकी किस तरह से जो वेस्ट मटेरियल है बाथरूम का वो किस तरह से किया जाए, तो उसको घर में ही कोई जगह खोद के उसके अंदर ये स्टोर किया जाता है और फिर मशीन मंगा के उसको साफ़ कर लिया जाता है। तो यहाँ पर जन्नात का बसेरा था और चूँकि इस कुएँ को इस काम के लिए इस्तेमाल किया गया कि घर की जो तमाम वेस्ट है वो इसमें इकट्ठा किया जाए, तो उन जन्नात ने इनसे बदला लिया और इनसे इनके बेटे जो हैं वो एक साथ ही 4 जवान जो हैं वो छीन लिए। इस वाक़े की जब तह में गए तो फिर पता लगा जो कहानी वो बड़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, इसलिए भी क्योंकि हमारी एक छोटी सी गलती कह ले या हमारा ना जानना हमारे लिए कितना बड़ा नुकसान बन सकता है। किस तरह से एक माँ ने अपने 2 जवान बेटे खोए, एक और माँ ने अपने 2 जवान बेटे खोए। उनमें से एक बेटा जो है उसकी अभी शादी हुई थी, 25 साल का वो जवान था, उसकी नई नवेली दुल्हन घर में बैठी है। एक और नौजवान जो है उसकी अभी मंगनी हुई थी, वो 24 साल का है। दोनों भाई हैं। ये जो 2 छोटे बच्चे हैं उनमें से एक भाई सुतेला है और एक छोटा भाई जो कुएं में उतरता है उसको बचाने के लिए जब दूसरा भाई अंदर जाता है तो दोनों भाई जो हैं एक ही बाप के 2 बेटे, वो जो है किस तरह से जाँ भाग हो जाते हैं। ग़ुलाम अकबर जो कि इन बच्चों का बाप है, उसने ये वाक़या बताया। वो कहता है कि हमारा छोटा सा घर है और यहाँ चूँकि सीवरेज का निज़ाम नहीं है, इसलिए इन लोगों ने घरों के अंदर ही सीवरेज टैंक बना रखे। जब वो भर जाते हैं तो मशीन के साथ उनकी सफाई कर दी जाती है। अच्छा, अब वो कहते हैं कि ये हमने सीवरेज टैंक जो है बेसिकली हमारे घर का एक कुआं था, हमने इसको सीवरेज का टैंक बना लिया, यानी एक तरह से जितना गंद इकट्ठा होता है हमने इसमें इकट्ठा करना शुरू कर दिया। वो कहते हैं कि कल रात देर से उनके दोनों बड़े बेटे गटर की सफाई कर रहे थे। मालूम नहीं कि गटर के अंदर क्या था कि यह हादसा हुआ। मेरा एक बेटा 5वीं जमात और दूसरा 9वीं जमात में पढ़ा है। वो कहते हैं कि गटर की सफाई के दौरान अचानक ही मशीन बंद हो गई। एक भाई ने दूसरे से कहा कि नीचे गटर में मशीन फंस गई है, उसे निकालो। छोटा भाई जैसे नीचे उतरा तो फिर एकदम अचानक खामोश हो गया। बड़ा भाई छोटे भाई को निकालने के लिए नीचे उतरा तो वो भी खामोश हो गया। ग़ुलाम अकबर बताते हैं कि उस वक्त ख़वातीन घर में मौजूद थीं। उन्होंने शोर मचाना शुरू किया और पड़ोसियों को आवाज़ दी तो 2 चचाजाद भाई उनके दोनों बेटों की मदद को भागते हुए आए। उन्होंने जब गटर में देखा तो दोनों लड़कों को बचाने के लिए उनमें से एक गटर में नीचे उतरा तो वहाँ पे वो भी नीचे नहीं आया। उसके बाद उसका कज़न जो है यानी कि उसका अपना भाई जो है वो बचाने के लिए नीचे उतरता है तो वो भी वापस नहीं आता। सूरत हाल जब इतनी तशवीशनाक हुई तो अहले इलाका भागे, पुलिस और दीगर म्यूनसिपल एहलकारों को लेकर आए ताकि इन लड़कों को गटर से निकाला जा सके। ये नीम शब का वक्त था, पुलिस वाले बताते हैं सब परेशान थे। जब पुलिस वहाँ पहुंची तो उन्होंने लड़कों को निकालने की कोशिश की। इस इलाके के जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट पुलिस है शेर वली, वो कहते हैं कि पुलिस एहलकार जब पहुंचे तो उन्होंने लड़कों को निकालने की कोशिश की तो उन्हें शुरू से ही घुटन महसूस हुई और वो बेहोश हो रहे थे। इस वजह से वो नीचे गटर में नहीं उतर सके। उसके बाद म्यूनसिपल एहलकार पहुंचे और उन्होंने लड़कों को निकाला, लेकिन तब तक वो जाँ भाग हो चुके थे। अच्छा, वो कहते हैं कि उनकी तदफीन जो है बुध को शाम तक कर दी गई। अब शेर वली बताते हैं जो कि पुलिस एहलकार है, वो कहते हैं कि इस गांव में ये गरीब लोग हैं और इनके छोटे मकान हैं जहां सीवरेज का निज़ाम नहीं है। उनका कहना था कि एक हादसा था जहां सीवरेज गटर में गैस की निकासी के लिए पाइप नहीं था, यानी गैस को निकालने के लिए पाइप नहीं था। आम तौर पर इस इलाके में लोग घरों के अंदर कुएं खोदकर इसमें गटर का पानी और सीवरेज का पानी जमा करते हैं और जब कुआं भर जाता है तो इसके लिए मशीनें मंगवा कर इसको खाली कर दिया जाता है। अब चूँकि इसके अंदर गैस को निकालने के लिए कोई पाइप नहीं था और ये कुआं था, तो इस वजह से यहाँ पर गैस इकट्ठी हुई। ये जहरीली गैस थी, इस कदर जहरीली थी कि जैसे ही आप नीचे उतरते गए तो मोहलत नहीं मिली वापस पलटने की, इस कदर जहरीली गैस थी। अब ग़ुलाम अकबर और उसके पड़ोसी जो है एक ही दिन में जब 4 जनाजे उठाए गए तो इलाके में गहरा सोग है। ग़ुलाम अकबर ने बताया कि घर में ख़वातीन की हालत बहुत गहर है, बच्चे जो है वो गमज़दा है, उनके लिए डॉक्टर को बुलाया गया है, बहनें सख्त परेशान है, सब रो रहे हैं। वो कहते हैं कि मेरे बेटे तो
تعلیم کے بعد مدرسے جاتے تھے اور اس کے بعد میرے ساتھ سبزی کی ریڑھی پر میری مدد کے لیے بھی آ جاتے تھے۔ ان کے ایک بیٹے حامد علی کی عمر 13 سال تھی، وہ 5ویں جماعت میں پڑھتا تھا، اور دوسرے محمد کی عمر 16 سال تھی اور وہ 9ویں جماعت میں پڑھتا تھا۔ دونوں ستیلے بھائی تھے۔ حامد علی کی ماں جو ہے وہ فوت ہو چکی تھی اور وہ پہلے گٹر میں اترا تھا۔ محمد نے اپنے سوتیلے بھائی کو بچانے کے لیے گٹر میں چھلانگ لگا دی۔ ان لڑکوں کو بچانے والے دونوں پڑوسی آپس میں چچا زاد بھائی تھے۔ ان میں نوید علی جو ہے وہ بڑا تھا، اس کی عمر 27 سال تھی۔ اس کی چند ماہ پہلے ہی منگنی ہوئی تھی اور اب شادی کی تیاریاں جاری تھی۔ معذرت کے ساتھ میں نے 25 بولا۔ دوسرے کزن احسان علی کی 7 ماہ پہلے ہی شادی ہوئی تھی اور اس کی عمر 25 سال تھی۔ غلام اکبر نے بتایا کہ دونوں گھرانوں میں سوگ ہے، گاؤں کے لوگ جمع ہیں اور اس وقت سخت پریشان ہیں، اور ظاہر سی بات ہے۔ لیکن یہاں پر سوال یہاں پر یہ ہے کہ یہ جو گٹر میں نکاسی کا جو نظام تھا، یہ اتنا خطرناک ایک نظام، اور یہاں پر کوئی ایسی ان لوگوں کو مدد نہیں تھی کہ یہ لوگ صحیح طریقے سے اس سسٹم کو کر پاتے، کوئی ایسی گیس جو ہے اس کو نکالنے کے لیے، اس کے اخراج کے لیے۔ اچھا، یہ جب واقعہ ہوا نا تو ایک اور واقعہ جو ہے بڑا ہی تکلیف تھے جو اس سے پہلے، جہاں پہ 2 خاکروب تھے، یعنی کہ وہ تو جانتے تھے نا اس کام کو۔ سیوریج لائن کے اندر کتنا ہی خطرناک ہوتا ہے، ان لوگوں کو ایک کپڑا دے دیا جاتا ہے کہ منہ پہ کپڑا ڈالو اور جاؤ، اپنی جان جو ہے خطرے میں ڈال دو۔ اب یہ سرگودا میں یہ 2 خاکروب تھے اور سیوریج کی لائن تھی جس میں ان کا بھی دم گھٹ گیا۔ یا تو آپ ان کو باقاعدہ ماسک دیجئے، آپ ماسک دیجئے، آکسیجن ماسک انفیکٹ دیجئے ان کو، جو پراپر ایک ایکوپمنٹ ہوتا ہے۔ کیا یہ غریب ہے، یہ صفائی کرتے تو کیا ان کی زندگی کی کوئی قیمت نہیں ہے؟ ان کے ساتھ اور پیٹ نہیں جڑ۔ یہ فیصل آباد میں لاری اڈے کے قریب ایک گٹر تھا، سیوریج کی ایک لائن تھی جس کی صفائی کرانی تھی۔ اس کے لیے 2 لڑکے ہیں، مائیکل اور فیصل۔ اچھا، فیصل کی بڑی تکلیف تھی کہانی، اس کی بیوی نے بھی بتائی، وہ میں بھی آگے بتاتی ہوں۔ لیکن مائیکل اور فیصل جو ہے ان دونوں کو جاب پہ یہ تھے اور ان کو کہا گیا کہ تم لوگوں نے یہ سیوریج لائن جو ہے یہ صاف کرنی ہے۔ اب مائیکل اور فیصل ان دونوں کو بغیر کسی حفاظتی اقدامات کے مین ہول میں اتار دیا گیا۔ سب سے پہلے تو مائیکل کو اتارا گیا، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جب یہ نیچے اترتا ہے تو گیس کی وجہ سے اس کی حالت بگڑنے لگتی ہے۔ دم گھٹنے پر یہ مدد کے لیے شور شرابہ کرتا ہے، تو اس کے 2 ساتھی ہوتے ہیں، ایک ندیم اور ایک فیصل۔ یہ بغیر کسی حفاظتی اقدامات کے مین ہول میں انہیں بھی اتار دیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ مائیکل کو تو مدد فراہم کر دی گئی، مگر خود وہ باہر نہ نکل سکے، اور ان کی لاشوں کو صبح 4 بجے مقامی شخص کی مدد سے سیوریج لائن سے باہر نکالا گیا۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کتنے گھنٹوں جو ہیں یہ بیچارے وہاں پڑے رہے ہوں گے، کتنا ایک تڑپے ہوں گے۔ اس کے بعد ان کو بروقت بھی مدد نہیں ملی، شاید یہ بچ جاتے، شاید ان کی کوئی بچت ہو سکتی، لیکن نہیں۔ اور اس کے بعد ان لوگوں کو جس طرح سے اتار دیا جاتا ہے۔ اب عینی شاہد جو ہے اس دن جو وہاں پہ موجود تھا، اس نے اس رات کیا دیکھا، وہ کہتا ہے کہ تقریباً 10 بجے جو میونسپل کمیٹی کے سپروائزر ہیں انہوں نے مائیکل جاوید سے سیوریج لائن میں اترنے کو کہا، تو مائیکل تھوڑے سے تردد کے بعد گٹر میں اتر گیا۔ اب وہ جو شخص وہاں موجود تھا وہ کہتا ہے کہ سیوریج لائن میں اترنے کے چند ہی منٹ کے بعد مائیکل نے دم گھٹنے کے بعد شور شرابہ کیا جس سے وہ سخت تکلیف میں ہو۔ چند ہی لمحے بعد جب سیوریج لائن میں کوئی ہلچل نہ ہوئی تو ان کے ساتھیوں ندیم اور فیصل نے مائیکل کو آواز دی۔ جواب نہ ملنے پر وہ سمجھ گئے کہ مائیکل مشکل میں ہے۔ اس پر ندیم اور فیصل بنا کسی حفاظتی اقدامات کے گٹر میں اتر گئے۔ عینی شاہد کے مطابق دونوں نے مل کر بے ہوش مائیکل کو تو سیوریج لائن سے نکال لیا، مگر خود وہ اوپر نہ آ سکے۔ اچھا، اب یہ دیکھیں کہ اس طرح کی، اور اس کے بعد اس واقعے کی اطلاع رات 12 بجے ملی، لوگ موقع پر نہیں پہنچے اور امدادی کارروائی نہیں کر پائے، اور ان کا کہنا ہے کہ گھر والوں کا کہ پولیس اور ریسکیو اہلکار صرف لوگوں کو کنٹرول کر رہے تھے، اور ان کے گھر والے جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہم تو انتظار میں تھے، ہم نے تو کہیں باہر جانا تھا، ہم سے تو وہ وعدہ کر کے گیا تھا کہ جب میں کام سے واپس آؤں گا۔ وہ کہتی ہے کہ اس دن فیصل کا کوئی دل نہیں تھا کام پہ جانے کا، لیکن جب اس کو فون آیا اور سختی کی گئی تو اس دن وہ پھر چلا گیا۔ ہم لوگ تیار بیٹھے تھے، اس نے کہا کہ میں آؤں گا تو پھر میں تم لوگ کو لے کر جاؤں گا، لیکن ہم تو انتظار کرتے ہی رہ گئے اور وہ کبھی واپس نہ آیا۔ اب جو پولیس نے مقدمہ اس کا درج کیا ہے کہ ظاہر سی بات ہے یہ لاری اڈا کے قریب یہ جو واقعہ ہوا ہے اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ بغیر کسی حفاظتی اقدامات کے ان کو یہاں اس طرح سے جو اتارا گیا ہے، اور اس کے خلاف مقدمہ ان کے گھر والوں کی طرف سے درج تو کر دیا گیا، لیکن آپ کو پتہ ہے جو ہمارا نظام ہے اس کے مطابق کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے۔ وہاں پہ لاشوں کو نکالنے کے لیے کوئی امدادی کارروائی نہیں کی گئی، لوگوں کو اکٹھا کیا گیا، احتجاج شروع کیا۔ اس کے بعد جو ہے میونسپل کمیٹی کے اہلکار جو ہیں وہ جو غائب تھے وہ پھر پہنچے بڑی ہی دیر کے بعد، اور پھر ان کی لاشوں کو وہاں سے نکالا گیا۔ تو بڑی افسوسناک ہے، انسان کی زندگی کی کوئی قدر و قیمت ہی نہیں ہے۔ اب جو میونسپل کمیٹی کے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی رات کے وقت کام کرنے پر کوئی پابندی نہیں ہے، SOPs کے تحت کہا جاتا ہے کہ رات کے وقت لائن میں پانی کم ہوتا ہے، اس لیے زیادہ مناسب یہ ہے کہ رات کے وقت کام کیا جائے، اس لیے ہم نے ان کو رات کے وقت بلایا تھا۔ اور وہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے تمام حفاظتی اقدامات کیے تھے، جبکہ وہاں پہ موجود لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کو کوئی کٹ کچھ بھی نہیں دیا گیا تھا۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک خاکروب جب اندر گیا تھا اس کی حالت خراب ہوئی، بچانے 2 مزید اندر گئے اور اس کے بعد جو ہے وہ نہیں آ سکے۔
سکے، اور اس پہ سپروائزر سمیت جو ہے 3 اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا، ان کے خلاف مقدمہ بھی درج کر دیا گیا۔ لیکن کچھ SOPs ہوتے ہیں، کچھ نارمز ہوتے ہیں، کچھ طریقے ہوتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کی تصاویر اس وقت میرے پاس موجود ہے۔ انسان زندگی سے گیا، انسان گیا، وہ کہتے ہیں نا رات گئی بات گئی، لیکن جو پیچھے رہ جاتے ہیں نا ان بیچاروں کے لیے بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے زبان میں رکھے اور ان باتوں کا خیال رکھے۔ مین گٹر کی لائنز ان کا، اور خاص طور پہ ان کی صفائی اور اس کے حوالے سے جو گیس کا اخراج ہے، ان تمام چیزوں کا اہتمام ہونا چاہیے، اور یہ ذمہ داری ہے۔ ہم لوگ اتنے ٹیکس پے کرتے ہیں، ہم لوگ کا حق ہے کہ ہم لوگوں کو یہ فیسلٹیز پرووائڈ کی جائیں۔ جتنا ٹیکس ہم لوگوں سے پاکستانیوں سے لیا جاتا ہے اتنا تو کہیں بھی نہیں لیا جاتا، بہت زیادہ ٹیکس ہے، اور اس ٹیکس کے باوجود یہ فیسلٹیز ہے۔ یہ انسان کی قدر و قیمت ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔